वजीर आजम का आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा के हमरा ISI हेडक्वार्टर्स का दौरा। चीफ ऑफ जनरल स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा भी साथ थे। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने इस्तकबाल किया। इमरान खान की जेर सदारत अहम इजलास, एयर और नेवल चीफ्स भी शरीक। वजीर खारजा और वजीर मनसूबाबंदी की भी शिरकत। वजीर आजम की कौमी सलामती को दरपेश चैलेंजेस के खिलाफ ISI की पेशावराना सलाहियतों की तारीफ। कोरोना के दौरान गैर जमहूरी सियासी क़यादत से मुकाबला। जब स्मार्ट लॉकडाउन की ज़रूरत है, अपोजिशन जलसे करना चाहती है। मुखालिफिन को शहरियों की ज़िंदगी की कोई फिक्र नहीं। इनका वाहिद मकसद लूट मार की दौलत को बचाना है। ये NRO हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान। PDM के तमाम जमातों के बिहाफ पे कि कल का जलसा होकर रहेगा और कोई ताकत PDM के जलसे को रोकेगी तो इंशाअल्लाह अवाम का सैलाब उन्हें बहा कर ले जाएगा। पुलिस या कोई भी क़ुव्वत रास्ते में आती है, उनकी क़ुव्वत को तोड़ें और अगर वो डंडा इस्तेमाल करते हैं तो आपको भी डंडा इस्तेमाल करने की इजाज़त है। कारकुन डंडे उठाएं, रुकावटें हटाएं और जलसे में आएं। जिसने जो करना है कर ले। कल पावर शो होकर रहेगा। कोविड-18 मुल्क के लिए ज्यादा खतरनाक, हर सूरत हाल से निमटने को तैयार है। कोई ताकत रोकेगी तो अवामी सैलाब उसे बहा ले जाएगा। JUI सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की मीडिया टॉक। मौलाना फजलुर रहमान आवाम को डंडा उठाने पर उकसा रहे हैं। हमारे पास तमाम ऑप्शंस मौजूद। हुकूमत ने कार्रवाई की तो छुपने की जगह भी नहीं मिलेगी। शिबली फराज की प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट में गुफ्तगू। हुकूमत बौखलाहट का शिकार, चाहे कुछ भी हो कल जलसा करके दिखाएंगे। आसिफा भुट्टो मेरी और आसिफ जरदारी की नुमाइंदगी करेंगी। बिलावल भुट्टो का ट्वीट, कारकुनों की पकड़ धकड़ की मजम्मत। मरियम नवाज हर रुकावट तोड़कर मुल्तान पहुंचेंगी। पाकिस्तान का हर जिला जलसा गाह बन जाएगा। अब हम हुक्मरानों को नहीं छोड़ेंगे। राना सनाउल्लाह की ललकार। अवाम की जिंदगी अजीरन करने वाले किस मुंह से बेहतरी की बातें कर रहे हैं। मरियम औरंगजेब का सवाल। हुकूमत ने जलसे से पहले ही जलसा कामयाब कर दिया। यूसुफ रजा गिलानी का दावा। PDM कल पावर दिखाएगी। क्या हुकूमत जलसा रोक पाएगी? मुल्तान में कड़ा इम्तिहान, इंतजामिया इन एक्शन। कला कोहना कासिम बाग का कंट्रोल दोबारा संभाल कर गेट पर ताले, कंटेनर्स लगाकर रास्ते फिर बंद। जलसा गाह से कुर्सियां और दीगर सामान उठा लिया गया। चौक घंटा घर भी सील। मुल्तान पुलिस का क्रैकडाउन। PDM के सैकड़ों कारकुन गिरफ्तार। पथराव और तोड़फोड़ के इल्जाम में 70 नामजद और 300 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। अली कासिम गिलानी 16 MPO के तहत 30 रोज के लिए नजरबंद। मुल्तान जलसा नाकाम बनाने के लिए पंजाब हुकूमत की नई हिकमत अमली। सिंध से आने वाले कारकुनों को कोट सब्जल बॉर्डर पर रोकने का फैसला। कंटेनर पहुंचा दिए गए। पुलिस की भारी नफरी भी तैनात। रिहाड़ी में तहमीना दौलताना के दफ्तर। फैसलाबाद में लीगी MNA आयशा रजब के घर पर छापा। पुलिस ने मेरे घर पे रेड किया और घर के अंदर दाखिल होने की कोशिश की। इनको ज़रा भी माँ बहन की इज्जत का ख्याल नहीं है। ये सारी चीज़ें ये हुकूमत की नाअहली साबित करती है। और मैं इतना कहना चाहूँगी कि हम कल भी मियां नवाज शरीफ के साथ थे और आज भी साथ हैं। और ये वर्कर कन्वेंशन ज़रूर होगा इंशाल्लाह। और मरियम साहिबा के साथ मुल्तान जलसे में भी शामिल होंगे। रिहाड़ी में इंतजामिया की फुर्तियाँ। PDM के खिलाफ क्रैकडाउन। तहरीक इंसाफ के कारकुनों को ही धर लिया गया। जिलाई ओहदेदारों का एहतजाज।
ڈپٹی کمشنر آفس کے باہر مظاہرہ، ڈی سی کا واقعے سے لا علمی کا اظہار۔ گرفتار ہونے والے کئی سال پہلے نون لیگ چھوڑ کر تحریک انصاف میں شامل ہوئے تھے۔ ملتان میں ایک بار پھر تماشا لگایا جا رہا ہے۔ ریاست کے ریٹ چیلنج کرنے والوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹیں گے، لوگوں کو سیاسی بے روزگاروں کے سپورٹ نہیں کر سکتے۔ پشاور جلسے کے بعد کورونا کیسز بڑھ گئے لیکن انہیں احساس نہیں، فردوس عاشقاوان کی تنقید۔ تحریر NRO کی ناکامی، گلگت بلتستان الیکشن میں ہار اور پشاور جلسے کی ناکامی کا آپ پاکستانی قوم سے بدلہ لینا چاہتے ہیں۔ لاک ڈاؤن لاک ڈاؤن لاک ڈاؤن، اس کے اوپر بھرپور سیاست کی گئی، لیکن عمران خان کی پالیسی کی کامیابی کے بعد نہ انہوں نے تو معافی مانگی، نہ کوئی شرمندگی کا اظہار کیا۔ اپوزیشن گلگت بلتستان میں ناکامی کے بعد بوکھلاہٹ کا شکار، پہلے سخت لاک ڈاؤن پر زور دے رہے تھے، اب جلسوں کا شور مچا رہے ہیں۔ معیشت کو ICU میں چھوڑ کر جانے والے ہمیں حالات خراب کرنے کے طعنے دے رہے ہیں، مراد سعید کی گفتگو۔ سراج الحق کا کورونا کے پیش نظر سیاسی جلسے ملتوی کرنے کا اعلان، PDM اور PTI میں کوئی فرق نہیں، حکمران سے چھٹکارا ضروری، ووٹ کی طاقت سے اقتدار حاصل کریں گے، امیر جماعت اسلامی کا لوئر دیر میں جلسے سے خطاب۔ پشاور میں اجازت کے بغیر جلسہ کیوں کیا؟ خیبر پختونخوا حکومت نے PDM رہنماؤں کے خلاف مقدمہ درج کرا دیا، اسلحے کی نمائش اور لاؤڈ سپیکر پر پابندی کی دفعات شامل۔ تھانہ پہاڑی پورہ میں کٹی FIR کی کاپی دنیا نیوز نے حاصل کر لی۔ ہر شعبہ تباہی کے دہانے پر پہنچ چکا، ملکی حالات بہتر بنانے کے لیے قومی ڈائیلاگ ضروری، تحریک انصاف نے سیاست میں زہر گھول دیا، اب ہر بات گالی سے شروع اور گالی پر ہی ختم ہوتی ہے۔ شہباز شریف کی صحافیوں سے گفتگو۔ جاتی امراء میں شریف برادران کی والدہ بیگم شمیم اختر کی رسم قل، دعائیہ تقریب میں وزیر اعظم آزاد کشمیر لیاقت بلوچ، مولانا طارق جمیل اور دیگر اہم شخصیات کی شرکت۔ پلی بارگین کے نام پر لوگوں سے زبردستی پیسے لینے کا الزام، سینیٹ آف پاکستان نیب کی دھمکیوں کی زد میں ہے، سینیٹرز اور MNAs کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، ڈپٹی چیئرمین سینیٹ سلیم مانڈوی والا کا الزام۔ ڈپٹی چیئرمین سینیٹ سلیم مانڈوی والا کے الزامات، چیئرمین نیب کا نوٹس، نیب راولپنڈی سے کیس کا متعلقہ ریکارڈ فوری طلب، کیس کا جائزہ لینے تک مزید کارروائی روکنے کا حکم، انصاف کے تمام تقاضے پورے کیے جائیں گے، جاوید اقبال۔ عوام پر ایک اور بوجھ ڈالنے کی تیاری، 1 دسمبر سے پیٹرول ₹2.50 اور ہائی سپیڈ ڈیزل ₹2.70 فی لیٹر مہنگا کرنے کی تجویز، اوگرا نے پیٹرولیم ڈویژن کو ارسال کر دی۔ کورونا کے شدید وار برقرار، 24 گھنٹے کے دوران مزید 43 افراد جان سے چلے گئے، 2829 نئے مریض رجسٹرڈ، ملک بھر میں 3,95,185 شہری متاثر، ایکٹیو کیسز کی تعداد 47,390 تک پہنچ گئی۔ 5 بڑے شہر کورونا کے 70% پھیلاؤ کے ذمہ دار، راولپنڈی، اسلام آباد، لاہور، کراچی اور پشاور میں مہلک وبا کا زور، متاثرہ شہروں میں مثبت کیسز کی شرح دن بدن بڑھ رہی ہے۔ NCOC اجلاس میں بریفنگ۔ سب سے زیادہ جو اس وقت افیکٹڈ ہمارے شہر ہیں وہ لاہور ہے۔ آپ کو پتہ ہے لاہور ہمیشہ سے ہاٹ سپاٹ رہا ہے، لاہور کے بعد ملتان، راولپنڈی اور فیصل آباد، یہ 4 ایسے شہر ہیں۔ اب گجرانوالہ جو ہے وہ بھی تیزی پکڑ رہا ہے۔ باقی جتنے اس وقت شہر ہیں
ان کے مقابلے میں ابھی بھی ملتان کا سب سے زیادہ انفیکٹیوٹی ریٹ ہے۔ پنجاب میں کورونا کے زیادہ سنجیدہ کیسز رپورٹ، ملتان میں وائرس کے پھیلاؤ کی شرح سب سے زیادہ، نہیں چاہتے مکمل لاک ڈاؤن کی طرف جائیں، یاسمین راشد، ایس او پیز پر عمل درآمد کی بھی اپیل۔ کورونا سے دنیا میں بدترین کساد بازاری، 3/3 آبادی لاک ڈاؤن کا شکار، 40 کروڑ افراد ملازمتوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ امریکہ میں لوگوں کی قوت خرید میں 10% کمی، برطانیہ کی معیشت 20.4% سکڑ گئی۔ چین، جاپان، آسٹریلیا اور جنوبی کوریا بھی بری طرح متاثر۔ معاشی صورتحال بہتر ہونے میں کئی سال لگ سکتے ہیں، اقوام متحدہ۔ ننکانہ صاحب میں بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات کا دوسرا روز، پاکستان سمیت دنیا بھر سے سکھ یاتریوں کی بڑی تعداد شریک، مذہبی رسومات کی ادائیگی۔ بھارت کو غیر جمہوری اور ایک جماعتی ریاست بنانے کی کوشش، مودی سرکار کے وزراء اداروں کے اختیارات استعمال کرنے لگے۔ ارنب گوسوامی کی ضمانت بدترین مثال، من پسند افراد کی پشت پناہی وتیرہ بن چکی ہے، اکانومسٹ کی رپورٹ۔ کراچی میں موسم کے بدلتے تیور، نومبر میں سردی کا 10 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا، کم سے کم درجہ حرارت 10.5 ڈگری ریکارڈ، بالائی علاقوں میں بھی ٹھنڈ کے ڈیرے، زیارت میں پارہ -2 اور کوئٹہ میں 0 تک گر گیا۔ مرغزار چڑیا گھر کی رونق، کاون کو گڈ بائے کہنے کی تیاریاں، ہاتھی کو کمبوڈیا لے جانے کے لیے نور خان ایئر بیس روانہ کر دیا گیا، 25,000 ایکڑ رقبے پر محیط سینچری میں رکھا جائے گا۔ بلیٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت ISI ہیڈ کوارٹرز میں اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ مسلح افواج کے سربراہان بھی اس میں شریک ہوئے۔ اجلاس میں علاقائی اور ملکی صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم کا ISI ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، DG ISI کی ملکی صورتحال پر بریفنگ، وزیر اعظم کی ISI کی صلاحیتوں کی تعریف۔ وزیر اعظم عمران خان نے ISI ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا، چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، وزیر منصوبہ بندی اسد عمر، چیف آف ایئر سٹاف ایئر مارشل مجاہد انور خان، چیف آف نیول سٹاف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی بھی وزیر اعظم کے ساتھ تھے۔ چیف آف جنرل سٹاف لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا بھی اس موقع پر موجود تھے۔ DG ISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے ڈائریکٹوریٹ جنرل ISI میں شرکاء کا استقبال کیا۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت اعلیٰ سطح اجلاس میں DG ISI نے قومی اور عسکری قیادت کو علاقائی اور ملکی صورتحال پر بریفنگ دی۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے قومی سلامتی کو درپیش چیلنجز کے خلاف ISI کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا۔ PDM کی ملتان کے قاسم باغ اسٹیڈیم میں کل سیاسی پاور شو کی تیاری ہے، پولیس بھی ان ایکشن ہے۔ جلسہ روکنے کے لیے کارکنوں کی پکڑ دھکڑ کا سلسلہ جاری ہے۔ آپ کو بتائیں پولیس نے 400 سے زائد کارکنوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ PDM نے یہ دعویٰ کیا ہے۔ لیگی کارکنوں نے گھنٹہ گھر چوک پر ریلی نکالنے کی بھی کوشش کی ہے، جبکہ پولیس کی جانب سے دھاوا بولا گیا اور گھنٹہ گھر کو بھی چاروں طرف سے سیل کر دیا گیا ہے۔ ملتان کے مناظر بھی آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرینز پر دیکھ سکتے ہیں، جبکہ اس کے علاوہ فیصل آباد میں بھی سابق MNA میاں عبد المنان کے گھر پر چھاپا مارا گیا۔ لیگی MNA عائشہ رجب کے گھر پر بھی پولیس نے ریڈ کیا، لیکن تمام لیگی رہنماؤں کا یا پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کا یہی کہنا ہے کہ یہ جلسہ ہر صورت ہوگا، جبکہ انتظامیہ کا یہ کہنا ہے کہ یہاں جلسے کی کوئی اجازت نہیں ہے۔ بہرحال تازہ ترین اپڈیٹس کیا ہیں ملتان سے، اس کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں نعمان خان بابر اور وسیم ناصر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ وسیم، آپ کی طرف آتے ہوئے آپ یہ بتائیے گا کہ اس وقت صورتحال ہے کیا اور کیا مناظر ہیں ملتان کے، کیسی تیاریاں چل رہی ہیں؟ جام بابر آپ کے پاس آتے ہوئے بتائیے گا۔
जी बिल्कुल, मुल्तान में जो कल जलसा हो रहा है वो इंतज़ामिया और पीडीएम के लिए एक मुअम्मा सा बन गया है। पीडीएम हर सूरत ये जलसा करना चाह रही है, जबकि जो इंतज़ामिया है वो भी इन एक्शन है। अगर हम जलसा गाह की बात करें तो पहले तो जो इंतज़ामिया थी सिर्फ उनने आज सुबह जो है वो जलसा गाह का जो है वो कंट्रोल संभाल लिया था, लेकिन अब सूरत हाल इससे भी और ज़्यादा मुख्तलिफ है। अब जलसा गाह के अलावा घंटा घर जो कि प्लान बी में भी शामिल हो सकता था पीडीएम के लिए, कि अगर किसी तरह कारकुनान जलसा गाह नहीं पहुंच सकते तो वो यहाँ पर जो घंटा घर है वहाँ पर भी जलसा कर सकते हैं। लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन ये है कि घंटा घर को पुलिस ने चारों तरफ से घेर लिया है। अब से थोड़ी देर पहले राणा सनाउल्लाह की क़यादत में यहाँ पर रैली भी निकाली गई, लेकिन उसे भी पुलिस ने जो है वो नाकाम बना दिया है, लाठी चार्ज किया गया है। अब भी पुलिस की जो है भारी नफरी जो है यहाँ पर घंटा घर में मौजूद है। यहाँ पर पीडीएम ख़ासतौर पर पीपल पार्टी के यहाँ पर जो कारकुनान है वो टोलियों की शक्ल में आते हैं, तमाम पुलिस उन पर धावा बोल देती है और उनको मुंतशिर कर देती है। सूरत हाल ये है कि इस वक्त ना सिर्फ जलसा गाह बल्कि जो घंटा घर है उसका मुकम्मल तौर पर जो है कंट्रोल जो है वो पुलिस ने संभाल लिया है। जाम बाबर हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। हमें नुमान खान बाबर ने भी ज्वाइन किया है, यूसुफ रजा गिलानी की रिहाइशगाह के बाहर मौजूद हैं। नुमान बताइएगा यहाँ पे क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल, मुल्तान का जो सियासी टेम्परेचर है इस वक्त आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका है। नारेबाजी की जा रही है, मशल बरदार रैली भी यहाँ पर निकाली गई है, लेकिन सूरत हाल ये कि गिरफ्तारियों का जो सिलसिला है वो बड़े पैमाने पर दोबारा शुरू कर दिया गया है, क्रैकडाउन किया जा रहा है। अब तक जो है 400 से ज़ायद कारकुनान जो है उन्हें हिरासत में ले लिया गया है, जबकि 100 से ज़ायद जो है उनको नज़र बंद कर दिया गया है और ये सिलसिला जारी है वक्तन फ़वक्तन। इसके साथ साथ जो है मुल्तान के जो दीगर अजला हैं जनूबी पंजाब के, वहाँ पर भी क्रैकडाउन किया जा रहा है। दाखिली और खारजी रास्तों को मुकम्मल तौर पर कंटेनर्स लगाकर बंद कर दिया गया ताकि किसी भी सूरत इस जलसे को होने से रोका जाए। ताम सूरत हाल यहाँ पर यह है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो है सुबह 12 बजे से 3 बजे के दरमियान जो है जीटी रोड के थ्रू अब पहुँचेंगी। उसके साथ साथ आसा भुट्टो जरदारी साहिबा जो हैं उन्होंने भी 12 बजे के करीब पहुँचना है। इसीलिए जो मेज़बान जो यूसुफ रजा गिलानी है उनका कहना यह कि हर सूरत जो है इस जलसे को करेंगे। अगर पुलिस ने रोका, अगर रोकने की कोशिश की तो हम मुजाहिमत भी करेंगे। अगर फिर भी जलसा ना कर पाए तो मुल्तान की मुख्तलिफ शाहराओं पर यह जलसा किया जाएगा, चौकों को बंद किया जाएगा। कल हर सूरत जलसे का प्लान है। अगर कासिम बाग में ना हो सका तो फिर सड़कों पर ये पावर शो होगा। जाम बाबर और नुमान खान बाबर हमारे साथ मौजूद थे, आपने हमें अपडेट किया, आपका बहुत शुक्रिया। तो मुल्तान में इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल है क्या, ये हमारे नुमाइंदगान ने आपको बता दिया है और ये कुछ मनाजिर भी आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरह कारकुनान इस वक्त सड़कों पर मौजूद हैं और कल के जलसे को लेकर पुरजोश हैं। अली हैदर गैलानी का कहना है कि पीटीएम के रहनुमाओं और कारकुनों को गिरफ्तार किया जा रहा है। मुल्तान के तमाम दाखिली और खारिजी रास्ते बंद कर दिए गए हैं। अवाम के समंदर के सामने पुलिस और कंटेनर्स कुछ नहीं कर सकेंगे। कासिम बाग में जलसा होकर रहेगा। मैं मजम्मत करता हूँ जो उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PMLN PDM के दीगर लीडर्स और वर्कर्स के ऊपर क्रैकडाउन किया, लाठीचार्ज किया। तमाम छोटे बड़े रास्ते मुल्तान के पुलिस ने बंद कर दिए हैं। एक बैटल ग्राउंड बना दिया मुल्तान को, एक जंग का मंजर है इधर। और हमारे जो कारकुनान हैं वो पुरअज़म हैं, वो पहुँच रहे हैं। अवाम के समंदर के आगे पुलिस नहीं रुक सकती। आवाम के समंदर के सामने कोई कंटेनर नहीं खड़ा होगा, कोई ट्रैक्टर ट्रॉली नहीं खड़ी होगी। हमारे जो कारकुनान हैं वो उनका जोश उसी तरह बरकरार है कि 30 नवंबर का जलसा हर सूरत में किले के ऊपर होगा। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि कासिम बाग मुल्तान में कल जलसा होकर रहेगा। कारकुन रुकावटें तोड़कर जलसा गाह पहुँचें। कारकुनों को डंडे के बदले डंडा उठाने की उन्होंने इजाजत भी दे दी। जबकि राना सनाउल्लाह ने ऐलान किया है कि मरियम नवाज हर रुकावट तोड़कर मुल्तान पहुंचेंगी। यूसुफ रजा गिलानी ने कहा कि हुकूमत ने जलसे से पहले ही जलसा कामयाब कर दिया। हुकूमत इस वक्त रियासती दहशतगर्दी पे उतर आई है। कल का जलसा होकर रहेगा और कोई ताकत PDM के जलसे को रोकेगी तो इंशाअल्लाह अवाम का सैलाब उन्हें बहा कर ले जाएगा। तमाम पार्टियों से कहना चाहता हूँ कि वो तमाम रुकावटें तोड़ कर आएँ और जहाँ जहाँ पर पुलिस या कोई भी क़ुव्वत रास्ते में आती है उनकी क़ुव्वत को तोड़ें, उनके घेरे को तोड़ें, उससे आगे बढ़ें
اور اگر وہ ڈنڈا استعمال کرتے ہیں تو آپ کو بھی ڈنڈا استعمال کرنے کی اجازت ہے. اگر جلسے کا رخ نہیں کر سکیں گے تو یاد رکھیں جیلوں کا رخ کریں گے, بہادری کے ساتھ کریں گے, تمہارے جیلیں بھر دیں گے. اور میں اعلان کرتا ہوں کہ جو ملتان میں انتظامیہ نے رویہ رکھا ہے یہ پوری حکومت کی پلان ہے. میں اس کے خلاف اگلے جمعے اور پھر اتوار کو پورے ملک کے ضلعی ہیڈ کوارٹرز پر مظاہرے کرنے اور احتجاج کرنے کا اعلان کرتا ہوں. مریم نواز شریف صاحبہ ہر قیمت پہ ملتان پہنچیں گی اور انشاءاللہ تعالی تمام رکاوٹیں توڑ کے پہنچیں گی, اور پاکستان مسلم لیگ نون کے پورے پنجاب سے بالخصوص اور پاکستان سے بالعموم ہر کارکن, ہر ووٹر, سپورٹر, عہدیدار, ایم این اے, ایم پی اے, ٹکٹ ہولڈر سب کل جو ہے وہ ملتان کا رخ کریں گے انشاءاللہ تعالی. عمران خان جو 3 سالوں سے کہہ رہا ہے نا کہ میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا, کسی کو نہیں چھوڑوں گا, انشاءاللہ تعالی اب ہم اسے نہیں چھوڑیں گے. چیئرمین بلاول بھٹو صاحب علیل ہیں اور زرداری صاحب بھی علیل ہیں, تو انہوں نے آصفہ بھٹو صاحبہ کو انہوں نے کہا ہے کہ کل وہ جلسہ عام میں وہ خطاب کریں گے اور وہ شمولیت کریں گے. اور آپ نے دیکھا کہ میں بہت مشکور ہوں حکومت کا, انہوں نے جلسے سے پہلے ہی جلسہ کامیاب کر دیا. وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ ہماری سیاسی قیادت شہریوں کو درپیش مشکلات سمجھنے سے قاصر ہے. ہمارا مقابلہ ایسی سیاسی قوت سے ہے جو کبھی جمہوری جدوجہد سے نہیں گزری. سیاسی قیادت نے عام شہریوں کی بہتری کے کام میں کبھی حصہ نہیں لیا, یہ کہنا تھا وزیر اعظم کا. وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ ان قائدین کو عوام کے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں. اپوزیشن کا واحد مقصد یہ ہے کہ اپنے خاندانوں کی لوٹی ہوئی دولت اور کرپشن کو بچائیں. کورونا وبا سے عالمی معیشتیں تنزلی کا شکار ہونے لگی ہیں. زندگی کا ہر شعبہ متاثر ہوا ہے. 40 کروڑ افراد ملازمتوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ اس سب سے